بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، اس ویڈیو کو ذرا غور سے دیکھیے. یہ پلے اسٹور میں ایک گیم ہے فورٹ نائٹ کے نام سے. دوستو، کس طرح یہودیوں کی ایک سازش ہے جس میں خانہ کعبہ، اللہ تعالیٰ کے گھر بیت اللہ کے اوپر ایک ٹاسک دیا جاتا ہے اس کو حملہ کرنے کے لیے، اس پہ اٹیک کرنے کے لیے. برائے مہربانی اس گیم کا بائیکاٹ کیجئے، اس گیم کے اوپر رپورٹ کیجئے اور اس ویڈیو کو تمام دنیا میں پھیلا دیجئے تاکہ جس نے بھی یہ گیم لوڈ کیا ہے اس کو ڈیلیٹ کر دے اور اس کا بائیکاٹ کر دے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے یہ آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے. اللہ آپ کو خوش رکھے. اللہ حافظ.